अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं अख्तर कमाल आपका ट्रेनर लाइफ कोच। और जिस तरह से आपकी लाइकिंग और इसका मैं शुक्रिया अदा कर सकता हूँ कि एक माइलस्टोन जो 16,000 वाला है, इंशाल्लाह वो 2018 के शुरू जो है ख़त्म होने तक इंशाल्लाह वो हो जाएगा। और 12 में आपको अपनी तहरीर तकरीर और उसमें शऊर यानी कि सब कॉन्शियस माइंड के मुतालिक बताता रहता हूँ। और आज इसकी रोशनी में मैं कामयाबी और नाकामी का जो एक जो सक्सेस और अनसक्सेस है उसकी हम कंपैरिजन कर रहे हैं। और जिस तरह से मैं बताता रहा हूँ कि हम में से हर शख्स की कामयाबी को हासिल करने का ख्वाह रहता है कि भाई किसी तरह से हमें कामयाबी मिले, उसको हासिल करने की गुर और गहरी मालूमात जो है वो हासिल भी करता है और उस पर अमल पैरा भी होता है। और बहुत ही एक ये नहायत ही उम्मीद अफजा और जिसे कहना चाहिए कि अच्छा अमल है जो कि हर शख्स को सेल्फ हेल्प की बुक, नॉवेल, मोटिवेशन, सेमिनार जैसे जैसे अटेंड करता है उसको नॉलेज हो रही है। बड़ी एक अच्छी चीज़ है और हमारे माशरे में सबसे बड़ी बात है कि इस चीज़ को ये चीज़ जिस तरह से प्रमोट हो रही है ये तो बहुत अच्छी चीज़ है। और कामयाब इंसान बनने के लिए इंसान तगोदो कर रहा है, ये उसका हक़ है, करना चाहिए। लेकिन कामयाबी हासिल करने के लिए दुनिया के तमाम नाकाम लोगों के मुतालिक भी कभी गौर व फिक्र करने की ज़रूरत है, उनके तजर्बात से सबक हासिल करने की, ताकि मुस्तकबिल में जो उनका फेलियर है वो आप ना दोहरा सकें। होता क्या है कि दरअसल बच्चे की पैदाइश और फिर तरबियत के मरहले के दौरान माँ बाप या दूसरे लोगों से सेल्फ बिलीफ को उसके सेल्फ बिलीफ को पक्का कर देते हैं और बाद मनफी रवैयों और बातों से और अपने रवैयों से ये बात बच्चा अपने जो उसका सबकॉन्शियस माइंड या लाशऊरी जहन में उसमें बिठा लेता है। मतलब अगर कोई बच्चे में कोई गलती कर दी, फेल हो गया, ज़माने की दौड़ धूप में पीछे रह गया, सेहत में कुछ और हो गया, स्कूल आने में देर वो कर दी, कहीं कोई चीज़ गिरा दी, कोई शीशे की चीज़ तोड़ दी, कुछ ऐसा किया, तो माँ बाप का आपको हमारे यहाँ एशियन उसमें पता ही है कि जो इसकी लिथरोल जो होती है, जूते मारना और ये सारा कुछ होता है। हर माँ बाप की कोशिश होती है कि औलाद पढ़े लिखे और इसको एक सहूलत मिले और बड़ा अच्छा एक नाम वो करे। और पास कुछ फैसले ऐसे होते हैं बड़े होने के बाद भी, कुछ माँ बाप ऐसे होते हैं कि औलाद के अपने खुद करते हैं और उनको जो डिसीजन मेकिंग और उसमें जो एक इनिशिएशन जो होता है उसका कंट्रोल भी वो अपने ही पास रखते हैं, उनको इंडिपेंडेंसी की तरफ या इस तरीके से नहीं जाने देते और वो इस चीज़ में डिपेंडेंट हो जाते हैं और इन तमाम फैसलों में जो है वो इस तरीके से एक डिपेंडेंसी हो जाती है। तो इस पे मगरिब में जो वेस्ट पे इस पे बड़ा काम हुआ और इस हमारे माशरे में भी इस पर काम करने की बड़ी ज़रूरत है। उसमें बड़ी एक रिसर्च हुई। एक खातून हैं, उनका नाम है वेंडी ग्रोलिंग, वो क्लार्क यूनिवर्सिटी में होती हैं। उन्होंने एक रिसर्च की और ये नफ्सियात की प्रोफेसर हैं और इन्होंने जो है एक बच्चों को और उनके जो माँ बाप हैं, खुसूसन माँ को एक सेमिनार में एक बुलाया और वहाँ सीसीटीवी कैमराज और उसका रिकॉर्ड और सारा उस रिसर्च बेस के 30 के करीब यानी कि माँ और बच्चे उनके थे। और उसने एक टास्क, एक जॉब, एक कोई इस तरह का कोई कलरिंग का या कोई पजल या मेज़ या इस टाइप की कोई चीज़ थी उनको दिया। और उन्होंने कहा कि इस लेबॉर्ट्री में, इस टेस्ट लेबॉर्ट्री में आप यानी बच्चे को इकट्ठा किया और माँ को कहा कि भाई आप इनकी हेल्प इस प्रॉब्लम में या ये जो हमने क्वेश्चन है ये जो चीज़ दी इसमें आप इनकी मदद कर सकती हैं। खैर जी वो टाइम शुरू हुआ और वो काम उन्होंने बच्चों ने अपने करना शुरू किया। ये बड़ा दिलचस्प और मुश्किल काम था। कुछ बाएँ जो जिस तरीके से मैंने बताया कि डिपेंडेंसी और उनकी लाइफ में इस तरीके से जो है डू दिस डोंट दिस, आई एम द कैप्टन ऑफ शिप माई ऑर्डर वाली जो थी उन्होंने उसको हेल्प आउट किया उनको। कुछ इस पूरी एक्टिविटी से बिल्कुल जैसे कहना चाहिए एक अलग होके उन्होंने अपने काम से, कोई बुक रीडिंग कर रही, किसी ने कुछ किया और उन्होंने उनकी हेल्प नहीं की। अब जाहिर है कि जिन माओं ने उस बच्चों के साथ हेल्प की तो उनका टारगेट तो सपोज ऑब्वियस सी बात है कि जल्दी हो गया। उसके बाद वो सेशन जो था सारा वो करने के बाद जो वेंडी ग्रोलिंग ने इस चीज़ को सब अपनी अपनी रिसर्च बुक में, पेपर में और उसमें अपने प्रोफेसर की मदद से ये चीज़ जो है वो बनाना शुरू किया। एग्जैक्टली 2 मंथ के बाद दोस्तों उसने क्या किया कि फिर उन माओं को, वही जो 30 स्टूडेंट और उनकी माएँ थी, उनको अपनी लैब में बुलाया और इन दफ़ा बच्चों को कोई दिलचस्प लेकिन ज़रा थोड़ा सा ट्रिकी और मुश्किल काम दिया और कमरे में छोड़ दिया।
اب ہوا یہ کہ دوستوں جن بچوں کی ماؤں نے اس پرانے پروجیکٹ کو کمپلیشن میں ہیلپ کی تھی اور ان کو کچھ تھوڑا سی گائیڈنس کی تھی یا سارا کچھ تھا، ان کے لیے ذرا مشکل ہو گیا یہ چیز، اور وہ پینک سچویشن میں آ گئے. بعض ایسے تھے کہ دے لیفٹ دیئر کلاس، وہ انہوں نے جو ہے ایک ان بٹوین پروجیکٹ چھوڑ کے چلے گئے. اور جن بچوں کی ماؤں نے اس پروجیکٹ میں کوئی ان کی ہیلپ نہیں کی تھی اور ڈپینڈنس نہیں کی، انہوں نے بڑا سکسیزفلی کر لیا. کچھ نے کیا نہیں لیکن وہ وہاں ٹکے رہے اور انہوں نے اپنا سارا وہ کچھ کیا، درمیان میں نہیں چھوڑا. دوست بالکل سیدھی سی اور ایک ریزلٹ اورینٹڈ ریسرچ ہے. اور یاد رکھیے کہ جن بچوں کو انگلی پکڑ کر چلانے کے بجائے خود پر بھروسہ کرنا ماں باپ سکھاتے ہیں، وہ زندگی میں ہر برے آنے والے حالات سے اور اس سے بڑی بہادری سے اور اس سے وہ لڑتے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اب ہم نے ہی سب کچھ کرنا ہے. وہ ڈپینڈنسی ان کا نہیں ہوتی. لیکن وہ بچے کہ جن کی راہ سے ان کی مائیں کانٹے اٹھاتی ہیں، مشکلات اور مسائل اپنے آپ کو وہ کرتی ہے اور ان کو بالکل فیس آف نہیں کرنے دیتی. وہ بظاہر تو وہ بڑی اچھی مائیں ہیں اور ان کو ایک طریقے سے وہ چاہ رہی تھی اپنی اولاد کو بظاہر ہی کہتی ہیں کہ وی آر پروٹیکٹنگ آور چائلڈ، لیکن وہ ان کو ڈپینڈنٹ جو ہے ان کی ڈپینڈنسی کو بڑھا رہی ہوتی ہیں. لہٰذا زندگی کی دوڑ میں، پریکٹیکل لائف میں جب یہ ساری چیزیں اور یہ سب ان کے پاس آتا ہے تو وہ گھبرا جاتے ہیں اور اپنے ہینڈز اپ کر لیتے ہیں. ٹو کٹ شارٹ، ایک اور دلچسپ ریسرچ جو ہے ڈاکٹر رابرٹ بی جورک جو کہ کیلیفورنیا یونیورسٹی ایلے جو لاس اینجلس میں تھے، انہوں نے ایک بڑی اچھی وہ ریسرچ کی. لمبی بات ہے، مختصراً میں بتا رہا ہوں. وہ کہتے ہیں کہ ہر وہ مشکل کام، اس چیز ریسرچ سے جڑی ہوئی بات ہے تو میں بتا، وہ کہتے ہیں ہر وہ کام جو مشکل سے سیکھا جائے اور زیادہ مؤثر طریقے سے اور زیادہ لمبے عرصے کے لیے دماغ میں رہتا ہے. یعنی جو کام مشکل کام جو ہے وہ بڑی پیشن سے اور بڑے ایک مؤثر طریقے سے افیکٹو وے میں سے وہ بہت دماغ میں رہتا ہے، بجائے اس کے جو کام آپ آسانی سے کر لیں، ایزیلی وہ کر لیں، وہ سیکھا جائے. یاد رکھیے کہ یاد رکھنے کا عمل ہمیشہ 3 طریقوں سے ہوتا ہے: سننا، دیکھنا، انالیسس کرنا یعنی تجزیہ کرنا. دماغ اپنے طریقے سے ہمارے کئی سیکھے ہوئے علم کو پیش کرتا ہے. جو ہم سیکھتے ہیں دماغ کو پریزنٹ کرنے کی اس کی ڈفرینٹ ایک طریقہ ہے. مثلا کوئی ایک خاص واقعہ ہے، کوئی چیز، کوئی ایکسیڈنٹ، کوئی اچھی بات بری بات اگر ہوئی ہے تو اس کو 4 طرح کے لوگ اپنے انداز سے بتائیں گے. مطلب کوئی روڈ ایکسیڈنٹ آپ دیکھ لیں، بائک کا یا کچھ کا، کسی سے آپ یہ آزما لیں کسی سے، چاروں ڈفرینٹ طریقے سے وہ اس بات کو بتائیں گے. اسی کو این کوڈنگ کہتے ہیں. این کوڈنگ پہ میں کبھی بڑی لمبی بات آپ کو میں بتاؤں گا. مثلا ہمارے گرد ہزاروں کی تعداد میں ہر روز واقعات رونما ہوتے ہیں، ٹی وی کا دیکھ رہے ہوتے ہیں، میڈیا کا سننے ہوتے ہیں، اس سے بات کر رہے ہوتے ہیں، یہ سارا کچھ کر رہے ہوتے ہیں. لیکن ہمارا دماغ ہر چیز کو اسٹور نہیں کرتا. کچھ ایک خاص چیز ایسی ہوتی ہے، کچھ ایسا واقعہ جو کیچی ہوتا ہے، وہ اس کو اسٹور کر لیتا ہے اور اپنے دماغ میں اس کو رکھ لیتا ہے. اور یہ یوں کر سمجھتا ہے کہ جب ہمارا دماغ اس چیز کو ضروری سمجھتا ہے تو وہ عارضی یادداشت سے لمبی یادداشت یعنی کہ وہ چیز رکھی ہوتی ہے، اور یہ ہماری جو شارٹ میموری سے لانگ میموری میں یہ چیز چلی جاتی ہے اگر افیکٹو ہے اور اس طرح کا اپیلنگ یا وہ ہے، ادروائز جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے جی. انہیں کاٹ چاٹ کر بڑی ترتیب سے لمبی اب یہ جو آپ کی جو شارٹ میموری والی چیز ہوتی ہے، اس کو بڑے دماغ کے مختلف پارٹ ہیں، وہ لمبی بات ہو جائے گی. وہ انالیسس کر کے وہ پلیسمنٹ جو ہے چلی جاتی ہے دماغ میں. پھر اس واقعے کو جب کبھی کچھ دن کے بعد وہ کیا جاتا ہے تو وہ اس کو پیش کر جاتے ہیں. اور اسی کو دوست میں کہتا ہوں کہ پلیسمنٹ فرام CM یعنی کانشیس مائنڈ ٹو سب کانشیس مائنڈ. اچھا، اب کیا ہوتا ہے کہ ناکامی ہے یا یہ ساری چیزیں ہیں، یہ بھی زندگی کا ایک حصہ ہے. لہٰذا اس سے خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں. اور وہ ماں باپ جو کہ خود اس ناکامی کے شکار ہیں، وہ بھی اس کوڑ سے نکلیں اور اپنی اولاد کو بھی اس سے نکالیں اور اس کو زندگی میں موت کا مسئلہ نہ بنائیں. یاد رکھیے کہ ہمیشہ کی کامیابی انسان سے اس کی عاجزی ان کی ساری چیز جاتی. اب میں فائنل ورڈنگ جو جس طریقے سے میں نے آپ کو سارا بتایا ہے کہ کامیابی ناکامیابی، ان دوستوں کا واقعہ، وہ گاڑی والا واقعہ، گاڑی کو چلانا اور گھسیٹنا والی بات تھی. ان چاروں کے جو دوست تھے جن کی گاڑی تھی، وہ زندگی کی گاڑی کو چلا نہیں رہے تھے، گھسیٹ رہے تھے. ان کو پتہ ہی نہیں تھا، وہ اتنے اس میں سپرفیشل یا اپنے اس میں تھے کہ روڈ میں اور اتنی اس میں جا رہے ہیں کہ بجائے اس کو سارا کچھ دیکھ لیں. تو کہنے کا مقصد جو ہے، میری جو لاسٹ ورڈنگ وہ یہی والی بات ہے کہ چاہے کامیابی ہو ناکامی ہو، ایک تو اولاد کو کبھی انڈیپینڈنسی ضرور سکھائیں. اور اس کو جو بھی آپ کنسٹرکٹیو وے میں چیز بتائیں، مثلا پانی منگا رہے ہیں تو یہ کیا کہنے کی ضرورت ہے کہ بھئی یہ پانی جو ہے یہ گلاس بچا کے کہ گلاس گر نہ جائے، درخت پہ چڑھ رہے ہو گر نہ جائے، سائیکل چلانا سیکھ رہے ہو گرو گے تم، یہ رقم رکھ لو، یہ برے وقت میں کام آئے گی. رقم اچھے وقت میں بھی کام آ سکتی.
کامیابی ناکامی چاہے آپ ایز اے ماں باپ کریں چاہے آپ ایز اے اولاد کریں، اس کو اپنا ایک بالکل بچھونا نہ بنا لیں اور آگے کی طرف جانے کی کوشش کریں، اور اس کو جو ہے اور کبھی بھی نیور بیٹوں کو ٹھیک ہے آپ پرنس اور پرنسز ہم لوگ کہتے ہیں، میں بھی ایز اے پیرنٹ، لیکن ان کو زندگی کا تجزیہ کرنا سکھائیں کہ کس طریقے سے وہ ہوا. اور وہی جو میں نے آپ کو جس طرح وینڈی کورولنگ کی جو ریسرچ بتائی وہ بالکل ایک صاف چیز تھی. اب وہ جو ایک طبقہ تھا جو فیل ہوا اور جو ہینڈز اپ کر کے اور پینک اٹیک میں آ گیا، اس کے سارے ذمہ دار ماں باپ ہیں. تو اپنا دھیان رکھیے گا، اور اگر آپ کو میری ویڈیو پسند ہے تو اس کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں. اٹ از اپ ٹو یو. گاڈ بلیس یو. ہیو اے نائس ویکینڈ.